अस्सलामुअलैकुम। पाकिस्तान में इस शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। लातीनी अमेरिका के मुल्क चिली में एक फौजी जहाज 38 मुसाफिरों के हमराह लापता हो गया है। हुक्काम ने शुबा जाहिर किया है कि जहाज तबाह हो गया है। न्यूजीलैंड के व्हाइट आइलैंड में पीर के रोज आतिशफशां फटने से 6 सयाहों के हलाक होने की तस्दीक हो गई है। अमेरिका के एक मुमताज सेनेटर लिंडसे ग्रैहम ने कहा है कि अफगानिस्तान में जंग के खात्मे के लिए अमेरिका को तालिबान के बजाय पाकिस्तान से बातचीत शुरू करनी चाहिए। अमरीकी हुकूमत के कई साबिक एहलकारों, फौजी अफसरान और दीगर जिम्मेदारान ने इतराफ़ किया है कि अफगान जंग में अमरीका की नाकामी के वाज़ेह शवाहिद मौजूद थे, लेकिन इसके बावजूद अमरीकी आवाम को इस बारे में गलत मालूमात फराहम की गई हैं। पाकिस्तान के सूबे पंजाब की हुकूमत ने लाहौर में ऑरेंज लाइन ट्रेन को आजमाइशी बुनियादों पर चलाने का आगाज़ कर दिया है। पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने डिजिटल पाकिस्तान के मंसूबे का इफ्तिताह किया है। खैबर पख्तूनख्वा में इंसदाद पोलियो के इंतहाई अहम मुहिम शुरू होने से चंद दिन कबल जनूबी ज़िले मन्नू में एक खातून रज़ाकार को नामालूम अफराद ने गोलियां मारकर हलाक कर दिया है। दुनिया भर में हर साल 10 दिसंबर को इंसानी हकूक़ का आलमी दिन मनाया जाता है, जिसका मकसद लोगों को उनके हकूक़ के बारे में आगाही देना है। भारतीय ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में इंसानी हकूक़ का आलमी दिन गुज़श्ता 30 साल में पहली मरतबा खामोशी के साथ गुजर गया। भारत की पार्लिमान के ऐवान ज़ेरीन लोकसभा ने गैर मुस्लिम तारिकीन वतन को शहरियत देने से मुताल्लिक़ मुतनाज़ा शहरियत तरमीमी बिल मंजूर कर लिया है। हांगकांग की पुलिस का कहना है कि उन्होंने कॉलेज के कैंपस पर घरेलू साख्ता 2 बमों को नाकारा बना दिया है। और अमरीका के ऐवान नुमाइंदगान में डेमोक्रेट्स ने सदर डोनाल्ड ट्रंप के मुआवजे का केस तैयार कर लिया है। रूस और यूक्रेन के सदूर के दरमियान 5.5 साल बाद पहली बिलमशाफा मुलाकात पेरिस में हो रही है। ये थी शायद सुर्खियां, तफसील कुछ देर के बाद। लातीनी अमेरिका के मुल्क चिली में एक फौजी जहाज 38 मुसाफिरों के हमराह लापता हो गया है। हुक्काम ने शुबा जाहिर किया है कि जहाज तबाह हो गया है। खबरसां इदारे AFP के मुताबिक C-130 तैयारे ने चिली के जनूबी हिस्से से उड़ान भरी थी और एंटार्कटिका के एक फौजी अड्डे पर पहुंचना था। 4 इंजनों वाले इस जहाज ने पीर की शाम चिली के जनूबी इलाके पेंता अरीना से परवास की थी, जिसके 1 घंटे के बाद तकरीबन 6:13 पर जहाज से राब्ता मुनक़ता हो गया था। चिली की एयरफोर्स ने कहा है कि जहाज में 17 अफराद पर मुश्तमिल अमला और बकिया मुसाफिर सवार थे। मुसाफिरों की कुल तादाद 38 बताई गई है। एयरफोर्स ने मंगल को अपने बयान में मजीद कहा कि जहाज से मुताल्लिक उनका ख्याल है कि वो तबाह हो गया है, ताहम हर मुमकिन ज़राए का इस्तेमाल करते हुए जहाज की तलाश जारी है। न्यूजीलैंड के व्हाइट आइलैंड में पीर के रोज आतिशफशां फटने से 6 सयाहों के हलाक होने की तस्दीक हो गई है। न्यूजीलैंड का कहना है कि मंगल की रात ऑकलैंड के अस्पताल में एक और जख्मी दम तोड़ गया। इन 6 अमवात के अलावा 8 मजीद अफराद लापता हैं, जिनके मुताल्लिक शुबा है कि वो मर चुके हैं, जबकि 31 जख्मी हैं। व्हाइट आइलैंड की सूरत हाल ऐसी है कि वहाँ तलाश का काम जारी रखना मुश्किल है। मौसमियाती इदारे जियोनेट का कहना है कि अगले चंद दिनों में एक और आतिशफशां फटने के 50% इम्कानात हैं। अमेरिका के एक मुमताज सेनेटर लिंडसे ग्रैहम ने कहा है कि अफगानिस्तान में जंग के खात्मे के लिए अमेरिका को तालिबान के बजाय पाकिस्तान से बातचीत करनी शुरू करनी चाहिए। उनके बकौल अगर पाकिस्तान तालिबान के मुबैना महफूज ठिकाने ख़त्म कर दे तो अफगान जंग हफ्तों में ख़त्म हो सकती है। पाकिस्तान के दफ्तर खारजा का अमरीकी सेनेटर के बयान पर ताहाल कोई रद्द-ए-अमल सामने नहीं आया है। अमरीकी हुकूमत के कई साबिक एहलकारों, फौजी अफसरान और दीगर जिम्मेदारान ने इतराफ़ किया है कि अफगान जंग में अमरीका की नाकामी के वाज़ेह शवाहिद मौजूद थे, लेकिन इसके बावजूद अमरीकी अवाम को इस बारे में गलत मालूमात फराहम की गई हैं।
امریکی اخبار واشنگٹن پوسٹ نے افغانستان میں تقریباً 20 سال سے جاری جنگ میں براہ راست کردار ادا کرنے والے امریکی اور افغان حکام، امدادی اہلکاروں اور فوجی افسران کے انٹرویوز اور دیگر دستاویزات جمع کی ہیں۔ 2000 سے زائد صفحات پر مشتمل دستاویزات کے مطابق بیشتر امریکی حکام اس بات سے لا علم تھے کہ وہ افغانستان میں آخر موجود کیوں ہیں۔ امریکی محکمہ دفاع نے ان الزامات کی تردید کی ہے کہ افغان جنگ سے متعلق عوام کو جان بوجھ کر گمراہ کیا گیا تھا۔ امریکی محکمہ دفاع کے ترجمان لیفٹیننٹ کرنل تھامس کیمبل نے وائس آف امریکہ کو بتایا ہے کہ پینٹاگون کی ایسی کوئی نیت نہیں تھی کہ کانگریس یا عوام سے حقائق چھپائے جائیں۔ انہوں نے کہا کہ واشنگٹن پوسٹ نے جن انٹرویوز کی بنیاد پر اپنی رپورٹ مرتب کی ہے وہ دراصل اسی لیے ریکارڈ کرائے گئے تھے کہ انہیں انسپیکٹر جنرل اپنی ان رپورٹس میں شامل کر سکیں جو عوام کے لیے جاری کی جاتی ہیں۔ پاکستان کے صوبہ پنجاب کی حکومت نے لاہور میں اورنج لائن ٹرین کو آزمائشی بنیادوں پر چلانے کا آغاز کر دیا ہے۔ البتہ حکام کا کہنا ہے کہ شہری اس سروس سے لگ بھگ ڈھائی ماہ بعد ہی استفادہ کر سکیں گے۔ اس ضمن میں منگل کو اورنج لائن ٹرین کو 27 کلومیٹر مشتمل پورے ٹریک پر ڈیرہ گجرات سے لے کر علی ٹاؤن تک آزمائشی طور پر چلایا گیا۔ ٹرین نے 27 کلومیٹر کا فاصلہ 40 منٹ میں طے کیا، جس میں 1.7 کلومیٹر کا زیر زمین سفر بھی شامل تھا۔ پنجاب کے وزیر ٹرانسپورٹ جہاں زیب کچھی، وزیر اطلاعات فیاض الحسن، مشیر خزانہ پنجاب سلمان شاہ سمیت چینی انجینئرز اور ذرائع ابلاغ کے نمائندوں نے ٹرین میں سفر کیا۔ پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان کا کہنا ہے کہ ملک کی ترقی جدید ٹیکنالوجی کے بغیر ناممکن ہے۔ وزیر اعظم نے ڈیجیٹل پاکستان کے منصوبے کا افتتاح کیا، جس سے حکومت کی کارکردگی کو بہتر بنایا جائے گا اور عوام روزمرہ کے امور انٹرنیٹ اور موبائل فون کے ذریعے محفوظ طریقے سے سر انجام دے سکیں گے۔ خیبر پختونخوا میں انسداد پولیو کے انتہائی اہم مہم شروع ہونے سے چند دن قبل جنوبی ضلع بنوں میں ایک خاتون رضاکار کو نامعلوم افراد نے گولیاں مار کر جاں بحق کر دیا، مگر حکام کا کہنا ہے کہ اس واقعے کا انسداد پولیو مہم سے کسی قسم کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ آئندہ 16 دسمبر سے شروع کی جانے والی مہم کے سلسلے میں لگ بھگ 68 لاکھ بچوں کو 22,925 اہلکاروں اور رضاکاروں کے ذریعے پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلانے کے لیے تمام تر انتظامات مکمل ہیں۔ دنیا بھر میں ہر سال 10 دسمبر کو یعنی آج انسانی حقوق کا عالمی دن منایا جاتا ہے، جس کا مقصد لوگوں کو ان کے حقوق کے بارے میں آگاہی دینا اور حکومتوں کو یہ باور کروانا ہے کہ وہ اپنے تمام شہریوں کو بلا امتیاز ان کے حقوق فراہم کریں۔ پاکستان کے صوبہ بلوچستان کے مرکزی شہر کوئٹہ میں انسانی حقوق کمیشن آف پاکستان کے کارکنوں نے لوگوں کو مبینہ طور پر جبری لاپتہ کرنے اور ان کے بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا ہے اور حکومت سے تمام شہریوں کے حقوق کو یقینی بنانے کا مطالبہ کیا ہے۔ اس کی تفصیلی رپورٹ کچھ دیر میں آپ کے لیے پیش کریں گے۔ اور بھارتی زیر انتظام کشمیر میں انسانی حقوق کا عالمی دن گزشتہ 30 سال میں پہلی مرتبہ خاموشی کے ساتھ گزر گیا۔ ماضی کے برعکس منگل کو اس موقع پر وادی کشمیر میں کوئی احتجاجی مظاہرہ کیا گیا اور نہ کوئی ریلی نکالی گئی۔ 30 سال میں پہلی مرتبہ استصواب رائے کا مطالبہ کرنے والی جماعتوں نے اس موقع پر ہڑتال کرنے کے لیے کوئی اپیل جاری نہیں کی تھی۔ انسانی حقوق کے لیے کام کرنے والی مقامی کارکنوں نے اس کی وجہ علاقے میں 5 اگست کو بھارتی حکومت کی طرف سے جموں و کشمیر کی اپنی آئینی نیم خود مختاری کو ختم کرنے اور ریاست کو 2 حصوں میں تقسیم کر کے براہ راست وفاق کے کنٹرول والے علاقے بنانے کے نتیجے میں پیدا شدہ مخدوش صورتحال بتائی ہے۔ اس بارے میں بھی سری نگر سے ہمیں ایک تفصیلی رپورٹ موصول ہوئی ہے، کچھ دیر میں پیش کریں گے۔ بھارت کی پارلیمان کے ایوان زیریں لوک سبھا نے غیر مسلم تارکین وطنوں کو شہریت دینے سے متعلق متنازع شہریت ترمیمی بل منظور کر لیا ہے۔ اپوزیشن کی طرف سے اس بل کی شدید مخالفت کی گئی ہے۔ لوک سبھا میں پیر کو وزیر داخلہ امت شاہ نے متنازع شہریت ترمیمی بل ایوان میں پیش کیا، جس پر تقریباً 12 گھنٹے تک بحث جاری رہی۔ کچھ دیر میں ہمارے ساتھ نئی دہلی سے ہماری نمائندہ ہوں گی اور ان سے اس بارے میں تفصیل معلوم کریں گے۔
ہانگ کانگ کی پولیس کا کہنا ہے کہ انہوں نے کالج کے کیمپس پر گھریلو ساختہ 2 بموں کو ناکارہ بنا دیا ہے۔ پیر کے روز ملنے والا ہتھیاروں کا یہ تازہ ترین ذخیرہ ہے جو پچھلے 6 مہینے سے جاری حکومت مخالف مظاہروں کے درمیان ملا ہے۔ اس احتجاج نے چین کے نیم خود مختار علاقے کو ہلا کر رکھ دیا ہے۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ 1 گھنٹے کا نیوز شو جاری رہے گا۔ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ کیمرہ مین فواد الیاس کے ساتھ فیس بک لائیو سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔